अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स एंड वेलकम टू व्यू पॉइंट यूट्यूब चैनल। दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ एक ऐसे बदकिस्मत बहरी जहाज़ की जिसको आप सब लोग जानते हैं, यानी टाइटैनिक। दोस्तों, अपने वक्त का एक सब बड़ा बहरी जहाज़ जो कि एक बदकिस्मत बहरी जहाज़ भी था। दोस्तों, बात है 14 अप्रैल रात 11:40 जब टाइटैनिक यानी अपने वक्त का सबसे बड़ा बहरी जहाज़ एक आइसबर्ग से टकराया, जिसके 3 घंटे बाद टाइटैनिक का नामो निशान तक बाकी नहीं था। यानी 15 अप्रैल 1912 रात 2:20 को अपने वक्त का सबसे बड़ा बहरी जहाज़ टाइटैनिक डूब चुका था। दोस्तों, ये टाइटैनिक का पहला और आखिरी सफ़र था जिसमें 2224 लोग सफ़र कर रहे थे, जिनमें मुसाफिर और क्रू मेंबर्स शामिल थे। दोस्तों, अगर बात कर ली जाए टाइटैनिक की लंबाई की, तो टाइटैनिक 882.9 फीट लंबा था। और अगर इसकी ऊंचाई की बात कर ली जाए तो टाइटैनिक 175 फीट ऊंचा था। और अगर दोस्तों टाइटैनिक की वेट की बात कर ली जाए तो टाइटैनिक 45,000 टन भारी था। इस जहाज़ को अनसिंकेबल भी कहा जाता था, यानी कभी ना डूबने वाला जहाज़। ये दावा टाइटैनिक के मालिक और इसके कैप्टन का था। टाइटैनिक के क्रू मेंबर्स को इसे मुकम्मल तौर पर देखने में 2 हफ्ते लग गए, जिससे आप टाइटैनिक के रकबे का अंदाज़ा लगा सकते हैं। उस वक्त टाइटैनिक को बनाने में 7.5 मिलियन डॉलर्स लगे थे, जिनको हम आज के दौर में कंपेयर करते हैं तो 146 मिलियन डॉलर बनते हैं। दोस्तों, उस वक्त में जब कोई जदीद मशीनरी का ज़माना नहीं था, तब टाइटैनिक पर इतनी ऊंचाई पर काम करना बेहद मुश्किल था। लेकिन टाइटैनिक को तामीर करने में 3000 मज़दूरों ने हिस्सा लिया। मज़दूर सुबह 6 बजे काम करना शुरू करते और हफ्ते में 6 दिन तक काम करते रहते। फिर भी टाइटैनिक को मुकम्मल तामीर होने में 26 माह लग गए थे। टाइटैनिक को तामीर करने में 8 मज़दूरों की जान भी चली गई थी, जबकि 246 मज़दूर शदीद ज़ख्मी हुए थे। टाइटैनिक के डूबने के हादसे में तकरीबन 1500 लोग डूब गए थे। टाइटैनिक के डूबने की असल वजह वो आइसबर्ग बताया जाता है जो टाइटैनिक से टकराया था, जिसके बाद टाइटैनिक अटलांटिक ओशियन में डूब गया था। लेकिन दोस्तों, ये पूरा सच नहीं है। टाइटैनिक के डूबने की असल वजह वो आग है जो टाइटैनिक में 3 हफ्तों तक लगी रही थी, वरना इतना भारी भरकम अपने वक्त का सबसे बड़ा बहरी जहाज़ एक आइसबर्ग के टकराने से भला कैसे डूब सकता है। दोस्तों, आज 108 साल बाद ये सच सामने आ गया कि टाइटैनिक के डूबने की असल वजह वो आइसबर्ग नहीं बल्कि वो आग थी जो टाइटैनिक में 3 हफ्तों तक लगी रही। दोस्तों, ये आग टाइटैनिक के आगे निचले हिस्से में लगी हुई थी। जर्नलिस्ट सैलान मोलोनी, जो कि 32 साल से टाइटैनिक पर रिसर्च कर रहा है, इस सहाफ़ी को टाइटैनिक में 30 फीट लंबा काला धब्बा दिखाई दिया। इसके पास टाइटैनिक की करीब से ली गई पिक्चर्स की एल्बम है, जो टाइटैनिक के तामीर के वक्त और रवानगी से पहले ली गई थी। ये आग टाइटैनिक में 3 हफ्तों तक लगी रही, मगर इसे किसी ने नोटिस नहीं किया। उस आग ने टाइटैनिक के उस जगह के मेटल को 75% तक कमज़ोर कर दिया था। इत्तफाक ये हुआ कि जहां टाइटैनिक में आग लगी थी, वहीं टाइटैनिक से आकर आइसबर्ग टकराया। टाइटैनिक की इंतज़ामिया को ख़बर थी कि टाइटैनिक में आग लग गई थी और ये सफ़र करने के लिए मुकम्मल तौर पर तैयार नहीं था। क्यों ना टाइटैनिक की इंतज़ामिया को पता था कि इसमें आग लग गई थी, लेकिन अगर ये लोग टाइटैनिक को सफ़र करने से रोक लेते तो टाइटैनिक की इंतज़ामिया कंगाल हो जाती। उस वक्त के बहरी जहाज़ इस रूट पर अपने टिकट्स नहीं बेच सके थे, क्योंकि हर कोई टाइटैनिक के इस तारीखी सफ़र में शामिल होना चाहता था। और अब टाइटैनिक को सफ़र करने से रोकना इसलिए भी नामुमकिन था कि टाइटैनिक की इंतज़ामिया ने
بہت بھاری تعداد میں کوئلہ خرید لیا تھا۔ یہ کوئلہ دوسرے بحری جہازوں تک سے خرید لیا گیا تھا، تو اب ٹائٹینک کو سفر کرنے سے روکنا ایک ناممکن بات تھی۔ اب ٹائٹینک برطانیہ کے شہر ساؤتھ ہیمپٹن سے امریکن شہر نیو یارک کے لیے روانہ ہو گیا۔ ٹائٹینک کو اندر سے ایک 5 اسٹار ہوٹل کی طرح ڈیزائن کیا گیا تھا۔ اس کو فیمس ہوٹل وٹز کے طرز پر بنایا گیا تھا۔ اس کے اندر خوبصورت راہداریاں، سیڑھیاں، گرینڈ ہالز اور اس کے اندر لگی ہوئی پینٹنگز جو اس کی خوبصورتی میں اور بھی اضافہ کر رہی تھی۔ ٹائٹینک میں فرسٹ کلاس میں سفر کرنے والے لوگوں کے لیے ہر سہولت موجود تھی، جیسے کہ ترکش باتھ، اسکاچ بوٹس، جم، سوئمنگ پولز اور بیوٹی سیلونز تک موجود تھا۔ دوستوں، ٹائٹینک میں ایک اور سہولت یہ بھی تھی کہ اس کا خود ایک اخبار بھی تھا جس کا نام دی اٹلانٹک ڈیلی بلیٹن تھا۔ یہ اخبار ٹائٹینک کے لوگوں کو ٹائٹینک کے باہر کی دنیا سے باخبر رکھتا تھا۔ ٹائٹینک میں فرسٹ کلاس میں سفر کرنے والے مسافروں کے کتوں اور بلیوں کے لیے بھی ایک علیحدہ جگہ تھی جہاں ان کو کھلایا پلایا اور گھمایا پھرایا جاتا تھا۔ دوستوں، حیرت کی بات تو یہ ہے کہ ٹائٹینک میں کوئی بائنوکلر یا دوربین موجود نہیں تھی۔ کچھ لوگوں کا یہ بھی کہنا ہے کہ اس میں دوربین موجود تھی، لیکن اس کو ایک مخصوص جگہ پر رکھا گیا تھا اور اس جگہ کی چابی سیکنڈ آفیسر ڈیوڈ بلیئر کے پاس تھی، اور اس آفیسر کو جہاز چلنے سے تھوڑی دیر پہلے اتار دیا گیا تھا، اور جب یہ آفیسر جہاز سے اتر رہا تھا تو یہ چابی جہاز کے کیپٹن کو دینا بھول گیا تھا۔ دوستوں، سولار سسٹم کا اس دور میں کوئی نام تک نہیں جانتا تھا جس سے آگے آنے والے کسی بھی خطرے کا پتہ لگایا جا سکے۔ اس کی ایک اور بڑی حیرت انگیز بات ٹائٹینک کی رفتار بھی تھی، کیونکہ ٹائٹینک پہلے ہی بہت لیٹ ہو چکا تھا اور یہ ٹائٹینک کی ریپوٹیشن کا سوال تھا، اس لیے ٹائٹینک اپنی طے شدہ رفتار سے بہت تیز چل رہا تھا۔ ٹائٹینک کی ایک اور بہت بڑی غلطی یہ بھی تھی کہ اس میں لائف بوٹس اتنی نہیں تھی جتنی ہونی چاہیے تھی۔ 2224 لوگوں کے لیے پہلے تو 48 لائف بوٹس رکھنے کا فیصلہ کیا گیا، لیکن پھر اس کی انتظامیہ نے 48 لائف بوٹس کے بجائے 20 لائف بوٹس رکھنے کا فیصلہ کیا، کیونکہ انہیں لگتا تھا کہ ٹائٹینک کبھی ڈوب نہیں سکتا۔ اور دوستوں، اگر بات کر لی جائے 20 لائف بوٹس کی، تو ان میں زیادہ تر فرسٹ کلاس کے لوگوں کو سوار کروایا گیا۔ اس کے علاوہ ٹائٹینک کے کریو ممبرز کو لائف بوٹس میں مسافروں کو سوار کروانے اور لائف بوٹس کو نیچے اتارنے کی تربیت بھی دینی تھی، جو کہ ٹائٹینک کے کیپٹن ایڈورڈ جان سمتھ نے رکوا دی۔ اس لیے ٹائٹینک کے کریو ممبرز کو لائف بوٹس نیچے اتارنے میں 30 منٹ لگ گئے تھے، لیکن اگر ان لوگوں کو لائف بوٹس نیچے اتارنے کی تربیت دی جاتی تو شاید یہ لوگ لائف بوٹس کو 15 منٹ میں نیچے اتار لیتے۔ ان کی ایک اور غلطی یہ بھی تھی کہ پہلی 2 لائف بوٹس میں صرف آدھے مسافر بھرے گئے اور یہ لائف بوٹس ٹائٹینک سے دور جاتی رہیں، اور ان میں سے ایک لائف بوٹس غفلت کی وجہ سے الٹ بھی گئی تھی۔ یعنی 65 مسافروں کی کیپیسٹی والی ان لائف بوٹس میں آدھے مسافر بھر کر انہیں ٹائٹینک سے دور کر دیا گیا تھا۔ دوستوں، ٹائٹینک کی ایک اور بڑی بدقسمتی یہ بھی تھی کہ جب ٹائٹینک ڈوب رہا تھا تو اس میں سے ڈسٹریس سگنلز نکالے گئے۔ دوستوں، یہ سگنل مصیبت میں کسی جہاز سے نکالے جاتے ہیں، لیکن ٹائٹینک کی قریب چلنے والا ایک بحری جہاز جس نے ان سگنلز کو مکمل طور پر اگنور کر دیا، بعد میں اس کے کیپٹن کو جاب سے بھی نکال دیا گیا تھا۔ دوستوں، ٹائٹینک ابھی بھی اٹلانٹک اوشین میں تقریباً 12,500 فٹ گہرائی میں پڑا ہوا ہے، اور اسی طرح اٹلانٹک اوشین ایک قبرستان بن گیا۔
امید کرتا ہوں آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر پسند آئی تو لائک کر دیجئے, دوستوں کے ساتھ شیئر کر دیجئے اور سبسکرائب کر دیجئے ویو پوائنٹ یوٹیوب چینل کو. So guys, thanks for watching. Subscribe my YouTube channel Viewpoint and press the bell icon. Thanks for watching. اللہ حافظ.